Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad wa barik wa sallam wa sallam alayhi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulil kareem. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz wa ya ghafar ya rabbil alamin. اے ملک جو کلام پاک پڑھی گئی ہدیت ان تو فتن زرانت میں پیش کر دیں قبول فرما تیرے محبوب علی صلی اللہ علیہ وسلم بار کر پیش کر دیں قبول فرمائیں ایک الگ چھ ہزار پیغمبر شہدا کربلا کل مسلمین مسلمات مومنین مومنات رو پاک سے خصوص شیخ عبد القادر جیلانی سمدا صاحب بابا سر کے پچھا اے ملک اس کلام پاک تے برکت تیرے محبوب علی صلی اللہ علیہ وسلم صد کے عمر صغیر کبیرہ گناہ معاف فرما مولا ہمارے صغیر کبیرہ گناہ معاف فرما مولا بیمار شفائی کا امر فرما مولا ہم سب کو پنجگان میں بڑی توفیق فرما یا الہی جو سختی میں سے تندور فرما جو پریشانی دور فرما مولا بے اولادوں کو اولاد فرما بے اولادوں کو اولاد فرما بے اولادوں کو اولاد فرما جس کو مالا ماں فرما اے مولا کریم تیرے محبوب علی صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ جو دلی تمنا لے کر کھڑے سب کی پر فرما مولا جو دلی تمنا لے کر سب کی پر فرما یا الہی یا الہی فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے ندارین غر تو فریاد رہ تو ہی آسیا راختا بخش بس تو ہی آسیا راختا بخش بس نگاہ در رہے خطا خطا در ہزار ثواب النما اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكنن من الخاسرين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم فالله خير الحافظ وهو ارحم الراحمين اے ملک رحم تیرے محبوب علی صلی اللہ علیہ وسلم صدقے پاکستان پر اپنا فضل کرم فرما پاکستان کو فتح عطا فرما اہل محلہ پر اپنا فضل کرم فرما شر شیطان چھان ظالمت محفوظ رکھے ملک رحم اللہم نبر قلوبنا بمن الایمان اللہم نبر قلوبنا بمن الایمان اللهم انس وقشتي في قبري اللهم انس وقشتي في قبري اللهم ارحمني بالقران العظيم وجل امام منورا وهدى ورحمه للعالمين اللهم زارت المكه الحرمين اللهم زارت المكه الحرمين اللهم زارت المدينه المنوره اللهم زارت المدينه المنوره یا الہی یا الہی دیکھ لو مدینہ کیسے ہونے بستی ہے یہاں پر مولا دینا تیری رحمت برسی ہے اللہم صلی اللہ علیہ نبی جل محمد وعلا آلہ و اہل بیت و ذری اجمعین برحمت یار اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلا آلہ سیدنا مولانا محمد مولا کریم جس مقصہ واسے دعا کرے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے سارے مسلمان بھائیان ان صفائت کاملہ عطا فرمائے اللہ تعالیٰ انہوں کے سارے بلاد سارے مدینہ دے تو سبھی مارا فرما شباب کل پاکستان دے جتنی بات سارے پاکستان کرم فرما دے محبوب علیہ السلام مبارک و بسارے اللہ تعالیٰ کرم فرما دے